السلام علیکم. ڈیکوڈ کے لیے یوز کریں گے کوئل کلینر، کنڈینسر کوئل کلینر اے سی والے کے پاس مل جاتا ہے، اور یہ ایک لینس ہے. پہلے میں اس کو ٹیسٹ کر چکا ہوں، اس کے صرف ایک کنارے پہ، یہ ادھر اس سائڈ پہ ملٹی کوڈ باقی ہے. سینٹر میں ملٹی کوڈ خراب ہو گیا لیکن ہارڈ کوڈ ابھی بھی باقی ہے. دیکھیں یہ بلر ہے، تو اس کو دوبارہ ڈپ کریں گے. تقریباً میں اس کو پہلے 20 سیکنڈ ڈپ کیا، میں نے 20 سے 25 سیکنڈ. دوبارہ اس کو کر کے دیکھتے ہیں. یہ ابھی بھی باقی ہے اس میں کوڈنگ، یہ جو ملٹی کوڈ والی سائڈ، ملٹی کوڈ اتر گیا لیکن ہارڈ کوڈ باقی ہے. اور جو دوسری سائڈ ہے اس میں ہارڈ کوڈ جو ہے اس نے تھوڑا سا اور ڈیمیج کیا لیکن اتارا نہیں ابھی. ٹھیک ہے، اب یہ جو ہارڈ کوڈ کی سائڈ ہے تھوڑی سی صاف ہو رہی ہے، لیکن جو دوسری ملٹی کوڈ والی سائڈ تھی وہ ابھی بلر ہو رہی ہے کیونکہ ہارڈ کوڈ اس کا ابھی ڈیمیج ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. تو اس کو تھوڑی دیر اور رکھیں گے، دونوں سائڈ کلیئر ہو جائیں گے. اس میں دیکھیے یہ پوری طرح اب ڈی کوٹ ہو گیا، سوائے اس ایج کے شاید یہ ڈپ نہیں ہو رہا اس لیے، لیکن یہ سائڈ بالکل کلیئر ہے. ابھی ہم کلر کر سکتے اس کو، لیکن اگر کیمیکل فل ہو گلاس میں تو یہ اچھی طرح ڈی کوٹ ہو سکتا ہے، اور تھوڑی دیر اور رکھیں گے تو اور زیادہ بہتر ہے.